أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم. Translation into Urdu. Surat Al-Baqarah, lesson number 27, ayat number 137 to 141. Bismillahir Rahmanir Rahim. Fa in pas agar, fa pas in agar, आमानू वो ईमान ले आए, बिमिसली इस जैसा, मा जो, आमन तुम ईमान लाए हो, भी उसके साथ, यानी कि फ़ा इन पास अगर, आमन वो ईमान ले आए, बिमिसली मिसल उस चीज़ के, उस तरह, मा आमन तुम भी जिस तरह तुम ईमान लाए हो। लफ्ज़ ब लफ्ज़ होगा कि माँ जो, आमन तुम ईमान लाए हो, भी इसके साथ, और बा मुहावरा से पढ़ेंगे जिस तरह तुम ईमान लाए हो, जैसा तुम ईमान लाए हो। फ़क़द इहतदौ पस तहकीक वो हिदायत पाएंगे, फ़ा पस क़द तहकीक यानी बेशक वो हिदायत पाएंगे। अल्लाह फरमा रहे हैं कि यहूद व नसारा कुफ़ार जो हैं, अगर वो ईमान ले आए तुम जैसा, यानी जैसा कि हमारे पैगम्बर इस्लाम इब्राहीम इस्लाम, इस्माइल इस्लाम, इसहाक, याकूब इस्लाम उनके बेटे, जैसा कि वो ईमान ले आए हैं, वैसा ही ईमान ले आए, मुसलमान हो जाएं, तो फिर वो हदायत पाएंगे। व इन तवल्लौ और अगर वो फिर गए, फ़ इन्नमा पस बेशक, वाव और इन अगर तवल्लौ वो फिर जाएं, फ़ इन्नमा पस बेशक, हम वो फ़ी शिक़ाक़ दूर की गुमराही में है, शिकाक बदबख्त लोग हैं, दूर की गुमराही में हैं। फ़ासयकफ़ीकहुमुल्लाह, फ़ा बस ये जो सीन है ज़बरसा है, इसका मानी है अनकरीब, यकफ़ी काफ़ी हो जाएगा, का आपको, हम उनसे, अल्लाह। फ़ा बस सीन ज़बरसा अनकरीब, यकफ़ी काफ़ी हो जाएगा, का आपको, हम उनसे, अल्लाह। फ़ासयकफ़ीकहुमुल्लाह पास अनकरीब काफ़ी हो जाएगा आपको उनसे, अल्लाह ताला। वहुव समीउल अलीम और वो सुनने वाला जानने वाला है। यानी बनु नज़ीर, बनु कुरैज़ा, ये जो तमाम कबीले तंग करते थे, तरह तरह की बातें करते थे, तो अल्लाह ताला ने कहा कि अनकरीब अल्लाह काफ़ी हो जाएगा। तो अल्लाह ताला ने मुसलमानों को एक दिन फतह दी और इन कबीलों को एक कबीला जिला वतन कर दिया गया, एक कबीला कत्ल कर दिया गया, तो उनको उनका बदला मिल गया। सिबगत अल्लाह रंग अल्लाह का, सिबगा रंग अल्लाह का। वामन अहसनु और कौन अच्छा है, वामन और कौन, अहसनु ज़्यादा अच्छा है, मिनल्लाहि अल्लाह से। सिबगत अल्लाहि रंग अल्लाह का, इसका रंग यानी अल्लाह का रंग से मतलब जब इंसान पैदा हुआ वो फितरत इससे मुराद है, या दीन इस्लाम मुराद है। वमन अहसनु और कौन ज़्यादा अच्छा है, मिनल्लाहि अल्लाह से, सिबगतन रंग में, व नहनु लहु आबिदून और हम उसी की इबादत करते हैं, हम उसी के लिए इबादत करते हैं, उसी के इबादत गुजार है। व नहनु और हम उसी के इबादत गुजार हैं। अल्लाह का रंग कौन ज़्यादा अच्छा है अल्लाह के रंग से। तो ये आयत उस वक्त नाजिल हुई थी, ये जो नसरानी यानी ईसाई लोग हैं, जब इनके यहाँ बच्चा पैदा होता है या फिर कोई शख्स इनके मज़हब में दाखिल होता है, ईसाई होता है, तो एक ज़र्द रंग के पानी में उसको गुस्ल दिया जाता है जब बच्चा पैदा होता है उस वक्त भी, और जब कोई भी इंसान इनके मज़हब में दाखिल होता है तो उस वक्त भी उस ज़र्द रंग के पानी में गुस्ल देते हैं। तो उस रस्म को ये जो ईसाई हैं बपतिस्मा कहते हैं। तो ये अल्लाह ताला इसी चीज़ का जिक्र करें कि अल्लाह वमन अहसनु कौन अच्छा है अल्लाह से रंग में, दीन इस्लाम से ज़्यादा बढ़कर कोई दीन नहीं है, तो अल्लाह से रंग में कौन अच्छा है। तो इसलिए ये आयत उनके बारे में नाजिल हुई है। कुल कह दीजिए तो हाजूनना, क्या तुम झगड़ा करते हो हमसे। कुल कह दीजिए तो हाजूनना, क्या तुम झगड़ा करते हो हमसे। क्या तो हाजू झगड़ा करते हो, नना हमसे, फिल्लाही अल्लाह के बारे में, वाह हुआ और वो, रब्बुना हमारा रब है, वह रब्बुकुम और तुम्हारा रब है। यानी कि तुम जैसे मर्जी झगड़ा करो,
جس کی مرضی پوجا کرو، پیدا کرنے والی رب العالمین کی ذات ہے، صرف اللہ کی ذات ہے، ساری دنیا کا نظام چلانے والی اللہ کی ذات ہے، اور سب کو پیدا کرنے والی بھی اللہ کی ذات ہے۔ قل کہہ دیجیے تو حاجوننا، یعنی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی فرما رہے اللہ تعالیٰ کہ اے نبی کہہ دیجیے کیا تم جھگڑا کرتے ہو ہم سے فی اللہ، اللہ کے بارے میں، واہ اور وہ، ربنا ہمارا رب ہے، وربکم اور تمہارا رب ہے، ولنا اور ہمارے لیے، یہ جو لام ہے لا اس کا مطلب ہے لیے، واو اور نہ ہمارے لیے، اور ہمارے لیے، اعمالنا ہمارے اعمال، وَلَكُمْ اور تمہارے لیے، اعمالکم تمہارے اعمال، یعنی جو کچھ ہم کریں گے نیک عمل کریں گے بد، وہ ہمارے لیے، اور جو تم عمل کرو گے وہ تمہارے لیے، ایک دوسرے کو، یعنی اعمال جو ہیں جس نے جس طرح کے کرنے اس طرح کا بدلہ وہ چکائے گا، کوئی بھی کسی کے اعمال میں عمل دخل نہیں کر سکتا۔ وَنَحْنُ اور ہم، لَهُ اسی کے لیے، مخلصون مخلص ہیں، وَنَحْنُ اور ہم، لَهُ اسی کے لیے، یعنی اللہ ہی کے لیے، مخلصون مخلص ہیں۔ ام تقولون کیا تم کہتے ہو، ان بے شک ابراہیم علیہ السلام، و اسماعیل اور اسماعیل علیہ السلام، و اسحاق اور اسحاق علیہ السلام، و یعقوب اور یعقوب علیہ السلام، والاسباط اور اس کی اولاد، کانو تھے، ہودن یہودی، او نصارا یا عیسائی۔ قل کہہ دیجئے انتم کیا تم، اعلم زیادہ جانتے ہو، ام اللہ یا پھر اللہ، قل کہہ دیجئے کیا تم زیادہ جانتے ہو یا اللہ۔ وہ یہاں پر اللہ تعالیٰ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے فرما رہے کہ جو یہود و نصارہ ہیں وہ کہتے ہیں کہ بے شک ابراہیم، اسماعیل، اسحاق، یعقوب اور ان کی اولادیں علیہ السلام، ان کی اولادیں یہود و نصارہ تھی۔ اگر وہ یہود و نصارہ، اللہ کہتے کہ زیادہ علم اللہ کو ہے یا پھر تم کو ہے، تم ان کے بارے میں کیوں جھگڑتے ہو۔ ومن اظلم اور کون شخص ظالم ہے زیادہ، ممن اس شخص سے جو قتم چھپائے، شہادتن گواہی، عندہ جو اس کے پاس، من اللہ اللہ کی طرف سے، وما اللہ نہیں ہے اللہ بغافل بے خبر، غافل، عما اس چیز سے جو تعملون تم عمل کرتے ہو۔ ومن اظلم اور کون شخص ظالم ہے، ممن زیادہ اس شخص سے جو قتم چھپائے، شہادتن گواہی، عندہ جو اس کے پاس ہے، من اللہ اللہ کی طرف سے، وما اللہ نہیں ہے اللہ بغافل بے خبر، عما اس چیز سے جو تعملون تم عمل کرتے ہو۔ تو اللہ فرما رہے ہیں کہ اگر تم کہتے ہو کہ اسماعیل علیہ السلام، اسحاق علیہ السلام، یعقوب علیہ السلام اور یہ جو سارے تھے ان کی اولادیں وہ یہود و نصارہ تھی، حالانکہ اللہ تعالیٰ نے ان کو کتاب دی، یہودیوں پر تورات نازل ہوئی اور نصرانیوں پر انجیل نازل ہوئی، تو ان کتابوں میں اللہ تعالیٰ نے گواہی کا مطلب یہ کتابیں ہیں، ان کتابوں میں اللہ تعالیٰ نے یہ فرمایا تھا کہ آخری پیغمبر اللہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہوں گے، اللہ کے سچے رسول ہوں گے، اور ان پر کتاب نازل کی جائے گی قرآن پاک، وہ سچی کتاب ہوگی۔ یہ ان کو معلوم تھا، اور ان کو یہ بھی معلوم تھا کہ یہ سارے پیغمبر مسلمان تھے، سارے پیغمبر جو تھے یہود و نصارہ نہیں تھے، یہ ان کو معلوم تھا، لیکن وہ شہادت عندہ وہ چھپاتے تھے گواہی کو، یعنی وہ ان چیزوں کو جو کتاب میں اللہ نے نازل کی تھی وہ اس چیز کو چھپاتے تھے۔ تو اللہ نے کہا یہ ظالم لوگ ہیں، تلک امت یہ ایک جماعت تھی، قد تحقیق خالت گزر چکی، لہا اس کے لیے، ما کا سبب جو انہوں نے کمایا، ولکم اور تمہارے لیے، ما کا سبب تم جو تم نے کمایا، ولا تسألون اور نہیں تم سے سوال کیا جائے گا، عما اس چیز کے بارے میں جو یا کانو وہ تھے، یا عمل کرتے، یعنی یہ امت بھی گزر گئی تو جیسے اعمال انہوں نے کیے، جو انہوں نے کمایا ان کے لیے، اور جو تم نے کمایا تمہارے لیے، تو نہیں تم سے سوال کیا جائے گا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے اللہ کہہ رہے کہ آپ سے سوال نہیں کیا جائے گا جو وہ عمل کرتے تھے، آپ کا کام صرف تبلیغ کرنا، صرف پہنچا دینا ہے، اس لیے آپ سے بالکل بھی سوال نہیں ہوگا قیامت کے دن، آپ کا کام پہنچانا ہے۔